السلام علیکم اسمارٹ کچن فیملی، کیسے ہیں آپ جی؟ آج کی ریسیپی بہت ہی زبردست ہے، اسمارٹ ہونے کے لیے نہیں ہے، گروئنگ ایج کے بچوں کے لیے اور آپ سب کے لیے انرجی ہے اس میں۔ جی ہاں، دعوتوں پہ بننے والی زبردست حلیم لے کے آئی ہوں آج آپ کے لیے، بیف حلیم، جو بہت آسان طریقے سے اور زبردست طریقے سے میں نے آپ کو دکھائی ہے۔ اس کو دیکھیے گا اور شیئر کریے گا، اور اگر پسند آ جائے تو لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔
ماما اسپائسی. We'll be right back.